توجہ دیں، یہ ویڈیو کاپی رائٹ مسئلے کی وجہ سے ہائی سپیڈ میں بنائی گئی ہے۔ بہترین ریزلٹ کے لیے سیٹنگ میں جا کر سب سے پہلے اسکرین پر ٹچ کر کے تین نقطوں پر ٹچ کریں، کچھ اس طرح سے ونڈو کھلے گی اور اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ آگے پلے بیک اسپیڈ ہے، آپ اس کو 0.5 پہ کر لیں، اس طریقے سے آپ کی ویڈیو نارمل چلے گی۔ Sultan, ¿ves así? ¿Me has dado la siguiente?
Я не могу.
Okay.
Продолжение следует...
ہے اور یہ ہے اس کی ہے اور یہ ہے اس کی ہے Ой, что ты такой? Ой, что ты такой?